معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں زارا شیخ، پرائم ٹوڈے نیوز۔ حبیب نگر پولیس حدود میں حبیب نگر پولیس کی جانب سے دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ یہ حبیب نگر پولیس کی جانب سے ہوا، جس میں گوشہ محل اے سی پی اور حبیب نگر انسپکٹر کے علاوہ دیگر آفیسر بھی موجود تھے اور کئی پیس کمیٹی کے ممبرز بھی موجود تھے۔ اس میں محمد محبوب جو سبحان پورہ کے صدر ہیں، وہ تمام لوگوں کو مبارکباد دیتے ہوئے گلپشی کی اور تمام لوگوں کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ پولیس کی جانب سے اس طرح کا پروگرام قابل تعریف ہے اور عوام کو اور قریب لانے والا ایک بہترین پروگرام ہے، اور پولیس کو چاہیے کہ ایسے اور پروگرام کرے تاکہ عام آدمی پولیس سے رب پیدا کر سکے۔ شہباز بابا کے ساتھ کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ سر سر تھوڑا پلٹیے، نہیں نہیں تھوڑا گروپ لے لیں گے صاحب، ایک منٹ بھائی بھائی، ذرا سامنے چڑھ جاؤ، اوکے اوکے، ایک منٹ بھائی، ذرا پچھڑو بھائی، ذرا پچھڑو، دم ہے بھائی، هذا عفو البليات، يا حل المشكلات، يا مسبب الأسباب، يا مجيب الدعوات، يا ستار، يا جبار، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا قادر، يا خالق، يا خديم الإحسان، اللهم أجرنا من النار، يا مجير، يا مجير، يا مجير، اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عنا يا كريم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم پولیس اسٹیشن کے اندر اپنا مسلمان بھائیوں سے کے ساتھ رمضان کا چیز شیئر کر رہے ہیں، اور ہر ایک بھائی کی ادھر آ کے ہمارے سے جو تھوڑی دیر اسپینڈ کیا ہے ان کے لیے بہت آباری ہوں۔ تھینک یو ویری مچ آن بیہاف آف کوشامبان ڈویژن اینڈ حبیب نگر پولیس اسٹیشن، تھینک یو ویری مچ۔ سب ہمارا مسلمان بھائیوں کو رمضان مہینے کی مبارک۔ آپ کو ہمارا کو یہ موقع دے کے پورے لوگ آ کے ہمارے سے افطار کی پارٹی لینے سے ہم لوگ بہت خوش ہیں۔ پولیس بھی آج ہر ایک کے واسطے سوچ رہے، ہر ایک مذہب کے واسطے، ہر ایک کے واسطے سوچ رہے، تو اس کا ایک مثال ہے، ہم لوگ یہی قائم رکھیں گے۔ آپ اپنا عبادت کرتے رہیے، ہم آپ کی خدمت کرتے رہیں گے۔ سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز، مجھے اجازت دیجیے، میں زارا شیخ۔